अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम एक जुमले के ऊपर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और वो जुमला है कि इंसान और अल्लाह की मर्ज़ी के इख्तलाफ का नाम गम है। और आजकल आप देखते हैं कि हर दूसरा बंदा जब आपस में हम गुफ्तगू करते हैं दोस्त अहबाब, तो डिप्रेस नज़र आता है, गमगीन नज़र आता है, परेशान नज़र आता है। तो ऐसी सूरत में इस जुमले पर गौर करने की ज़रूरत है। जब हम इसकी वजाहत करते हैं तो हमें यह अंदाज़ा होता है कि इंसान की ज़िंदगी में 3 अल्फाज बहुत इम्पोर्टेंट हैं जिनको हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। एक है खूबसूरती, दूसरा है क्वालिटी और तीसरा है रियलिटी। अगर हम इन तीनों बातों पर गौर करें तो हर बंदा खूबसूरती के पीछे भागता है। उसको खूबसूरत गाड़ी, खूबसूरत घर, खूबसूरत बिजनेस, खूबसूरत वैरायटी है इतनी खूबसूरती की कि जिसके पीछे वो सर पट भागता रहता है। लेकिन आपने कभी गौर किया है कि खूबसूरत आदमी के हवाले मुल्क नहीं किया जा सकता। आपको ये देखना होगा कि वो सलाहियत भी रखता है कि नहीं। खूबसूरत आदमी से कंस्ट्रक्शन नहीं कराई जा सकती क्योंकि वो इंजीनियर नहीं है। खूबसूरत आदमी किसी जगह के ऊपर सिर्फ इस बुनियाद पे उससे आप अपनी मशीनरी नहीं ठीक करवा सकते कि वो खूबसूरत है। तो आप क्वालिटी दरकार है आपको। जब आप क्वालिटी की तलाश में जाते हैं, कोई भी ज़िंदगी का काम आपके पेश नज़र आता है तो आप उस पर गौर करने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पर मुझे क्वालिटी मुयस्सर आएगी। लेकिन ये दोनों चीज़ें अगर मुयस्सर आ जाती हैं तो इसके बावजूद आपने एक बात को और गौर करने की कोशिश करनी है कि क्या हकीकत असल में क्या है, हकीकी ज़िंदगी क्या है, क्या खूबसूरती कायम रहेगी हमेशा। जब सवाल ये पैदा होगा तो लाजमी बात है कि आप उसको समझने में थोड़ी देर के लिए रुकेंगे। क्वालिटी क्या हमेशा कायम रहेगी, तो जवाब आएगा नहीं। फिर हम गौर करेंगे तो फिर हकीकत क्या है, तो हकीकत यह है कि आप अपनी मर्ज़ी से आए नहीं और आप अपनी मर्ज़ी से जा नहीं सकते। तो जब आप मर्ज़ी से आए नहीं और मर्ज़ी से जाएंगे नहीं, तो जो दरमियानी ज़िंदगी है इस दौरान में, दोनों किनारों के दरमियान में, क्या वो मर्ज़ी से गुजारनी चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि जब आए जिसकी मर्ज़ी से और जाएंगे जिसकी मर्ज़ी से, तो फिर ज़िंदगी भी अगर हम उसकी मर्ज़ी से गुजारेंगे तो खुद ब खुद करार आ जाएगा उस वक्त जहाँ पर मैंने पहला जुमला बोला कि अल्लाह और बंदे की मर्ज़ी के इख्तलाफ का नाम गम है। तो गम को अगर ख़त्म करना है तो फिर हमें ये कोशिश करने की ज़रूरत है कि हाँ, मैंने बताए हुए तरीके के मुताबिक अगर अपनी ज़िंदगी गुजारी, वो क्या खूबसूरत बात है कि फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुन्तुम ला तालमून, कि जब तुम्हें मालूम, जो चीज़ तुम्हें मालूम नहीं है और कोई चीज़ जब मालूम न हुआ करे तो जिन्हें मालूम है उनसे पूछ लिया करें। और जब हम ऐसा करने के लिए जाते हैं तो हमारे दाएं बाएं बेशुमार लोग, चाहे वो कता नज़र इसके कि वो मुसलमान हैं, किस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, वो सब के सब बेशुमार फरासत वाले लोग मौजूद होते हैं। उन्होंने इंतहाई फरासत वाली गुफ्तगू कर रखी होती है। और जब हम उनसे उन मसाइल के बारे में जानने की कोशिश करते हैं तो हमें पता चलता है कि वो काम जिसको मैं अपने लिए बहुत मुश्किल समझ रहा था, अचानक सहल और आसान हो गया। वो मुश्किल बहुत ज़्यादा आसान हो गई। किसने, शायर ने बोला था ना कि मुश्किलें मुझ पर इतनी पड़ी कि आसान हो गईं। वो इतनी मुश्किलें इसलिए भी आसान हो गईं कि ज़्यादती की वजह से नहीं, कि बहुत ज़्यादा मुश्किलें पड़ी। और प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट, येट अनदर कोटेशन। उसको समझने की ज़रूरत है कि इन दोनों बातों को के पीछे जो मग़ज़ है वो ये है कि हमने जब हकीकत को जाना तो हमने कहा कि जी खुशी आई है
تو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اس کو انجوائے کریں گے۔ غم آیا ہے تو دینے والا کون ہے؟ جب دینے والے کا پتہ چلے گا تو پھر ہم نتائج پر غور کریں گے کہ دینے والا جب کبھی بھی کچھ دے رہا ہے تو اس کے پیچھے بظاہر ٹرینر، آپ اگر غور کریں تو اساتذہ اکرام زندگی کے مختلف شعبوں میں ٹرینرز جتنا سخت ٹرینر ہوتا ہے اتنا ہی آپ اس کا احترام کرتے ہیں اور ڈھونڈتے ہیں کہ اچھا استاد کون ہے۔ کیوں کہ اس اچھے استاد کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ میں جو اس وقت اس بندے سے جو مشقت کروا رہا ہوں اس کا جو نتیجہ ہے وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور الٹیمیٹ ہے۔ جب ہم اس نتیجے پر غور کرتے ہیں تو جو ہی ہمیں اس نتیجے کا یقین محکم ہو جاتا ہے کہ یہ بہت اچھا پھل نکلے گا تو خود بخود ہم وہ چیز بظاہر بہت مشقت والی ہوتی ہے اور آسان ہو جاتی ہے۔ اسی لیے یہ جملہ بولا گیا نو گین وداؤٹ پین۔ اور ہم دنیا کو حاصل کرنے کے لیے جب بے شمار مشقت کرتے ہیں، بزنس مین کو لے لو، باقی جتنے بھی تربیتی مراکز ہیں لے لو، بڑی بڑی ہائر ایجوکیشن کی ڈگریز کو لے لو، بڑے بڑے سپر سپورٹس مینس کو لے لیں، وہ ان کی اگر آپ ٹریننگ سیشنز کو، ان کے ہارڈ ورک کو اگر آپ غور کریں گے تو آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ وہ کس خندہ پیشانی کے ساتھ ان مرحلوں میں سے گزرتے ہیں۔ اسی کو صرف ہم نے ڈائیورٹ کرنا ہے، تھوڑا سا سانچہ صحیح کرنا ہے، وہاں ہمیں حالانکہ یقین نہیں ہوتا کہ ہم اس منزل کو پالیں گے، اس کے باوجود we put in our best۔ یہاں پر ہمیں معلوم ہے، اللہ رب العزت نے ہمیں بتا رکھا ہے کہ یہ لسٹ ہے، اس لسٹ کو اس طریقے اور اس پیٹرن پر اختیار کرو گے اور یہ دیکھو کہ اس کو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا اور یہاں پر ان مرحلوں سے میں نے اسے گزارا صلی اللہ علیہ وسلم، اور دیکھو کیا نتائج نکلے۔ تو گارنٹی کس کی ہو گئی؟ اللہ رب العزت کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ ویئرز دنیاوی حساب میں گارنٹی کچھ بھی نہیں ہے، ہاں لیکن ہمیں یقین ہے، تو اس پختہ یقین کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں ان تمام مرحلوں سے گزرنا ہے، اس ریالٹی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ جو ہی ہم نے اس ریالٹی کو جان لیا تو آپ دیکھیں گے کہ درد ہوگا، تکلیف ہوگی، بیماری آئے گی، سب وہ کچھ ہوگا جو بظاہر جس پر ہم انتہائی تکلیف میں ہو جاتے ہیں اور اس کو اتنا اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں کہ اختتام کہاں پہ ہو رہا ہے؟ اختتام خودکشیوں کی صورت میں ہو رہا ہے، اختتام مار دھاڑ کی صورت میں ہو رہا ہے، اختتام خود کو بھی تباہ کرنے میں ہو رہا ہے اور سوسائٹی کو بھی تباہ کرنے میں ہو رہا ہے، حتیٰ کہ اپنی فیملیز جو ہے اس پین اور ایگنی میں سے گزرتی ہیں کہ جب ہم ایکسٹریم ڈپریشن کی کیفیت میں آ جاتے ہیں اور پھر ایکسٹریم اقدامات اٹھاتے ہیں۔ تو اس کو اعتدال پہ لانے کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ ہمیں خوبصورتی کو، کوالٹی کو اور ریالٹی کو، حقیقت کیا ہے کو جب ہم انڈرسٹینڈ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ سب کچھ ہوگا، لیکن آپ انتہائی سہل اور آسان طریقے سے اس مرحلے سے گزر جائیں گے، جیسے کہ ایک خاتون تخلیق کے مراحل سے گزرتی ہے، اس کو پہلے سے سب معلوم ہے اور دنیا کی شدید ترین تکلیف میں سے گزرتی ہے، لیکن چونکہ اس کو نتیجہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بہت اچھا تحفہ میسر آئے گا اولاد کی صورت میں، چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، اور کئی اس مرحلے میں آ کر اپنی جان سے بھی گزر جاتے ہیں۔ شہداء، اللہ کے راہ کے مسافر جہاں جہاں سے گزرتے ہیں انہیں یہ معلوم ہوتا ہے نتیجہ کہ میں
چاہے جتنی بھی مشقت میں سے گزر جاؤں وہ اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے، کہ اسے نتیجہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر میں اس راہ پر چلتے ہوئے اگر جان سے بھی گزر گیا تو وہ جان میری ضائع نہیں ہوگی۔ امید ہے کہ یہ بات ہم جو ہی سمجھ پائیں گے تو ہماری زندگی میں بہت اعتدال آئے گا، بہت سکون آئے گا اور آرام آئے گا۔ اللہ رب العزت سے التجا ہے کہ اللہ ہم سب کو دنیا آخرت کی ذلت و رسوائی اور محتاجی سے محفوظ فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب کیجئے، اس کو شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولنا ہے آپ نے، اور کامنٹ ضرور کیجئے گا کیونکہ آپ کے کامنٹ سے میں بہت کچھ سیکھتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔